الرسول بابا مقصود طويل آزاد کے در پردہ نہابود توی سبحان اللہ یا رسول اللہ یہ کمال حسن کا ماجدہ کتنا تے حق بھی نہ سہ سکا سلنا مکہ سے طلب ہوئی Yeah.
ريكورد میں نہیں سنا ہوگا لیکن ابھی بھی ریکارڈ ہو رہا ہے کوئی حد ہے ان کے عروج کی صلی اللہ علیہ وسلم پیروں کی جنبش خاک پر پیروں کی جنبش خاک پر اور آہتیں افلاک پر کوئی حد ہے سماتا نور
اهتمام کیے ہوئے لیا ایک برات بھی خلد سے جب رشتوں کے بھی پرے پرے ہر طرف وہ پکار دے کہ ترام بند میں جہاں سجے جو سنا کے آنے شاہ ہے بج سب کے سر وہی کہہ اٹھے سبحان الله صلى الله عليه وسلم Thank you.
دم سے روشنی ہے فکر ہے بس یہی I'm gonna make you mine.